احمد حسن اسپیڈ سٹار آف ملتان. او یہ زبردست شاٹ احمد حسن کے خلاف, بہترین شاٹ, قابل تعریف, وتھ اے کپل آف باؤنس, کلاسیکل بیٹنگ بائے حسن نواز. سامنا کرتے ہوئے احمد کا, اور اس بار مڈ آف کی فیلڈر کے اوپر سے اٹھا کر کھیلا, بہت اونچا چھکا, شاپی بال فائنل کی جانب, ایک بار پھر سے بال گئے باؤنڈری سے باہر. وسیم اکرم سامنا کر رہے ہیں حسن نواز, اور بہترین خوبصورت حسن نواز سامنا کرتے ہوئے, اور بالکل شارٹ پچ بال, اور کور کے فیلڈرز کے اوپر سے ایونٹ رہے. حسن نواز نے روم بنایا اور اس بار بالکل گیپ تلاش کیا کور کی جانب, کلائیوں کا خوبصورت استعمال. پھر سے آ گئے ہیں بالنگ کے لیے, جبکہ سامنا کریں گے حسن نواز. مائی ورڈ, کلاس شاٹ, سکس, ہوا میں بال, ایک اور اونچا شاٹ, اور مڈ وکٹ کی جانب بال کے بانڈ سے بیوٹیفل, آؤٹ اسٹینڈنگ, اپ آف دا, بہت ہی زبردست بلے بازی کرتے ہوئے اب تک. یہ اچھا شاٹ ہے گیپ میں کھیلے سلو بال کو, یہ بیک اس کے لیگ کی جانب, اور بال گیا. یہ زبردست مقابلہ لے کر آپ کے ساتھ حاضر خدمت ہے, اور بالکل شارٹ پچ بال تھا جس کا بھرپور فائدہ اٹھایا, اور مڈ وکٹ شارٹ پچ بال, اور فیلڈر بہت سو دور ہیں اس بال کی پہنچ سے, اور یہ آف بریک اسپنر سامنے بیٹنگ پر موجود ہیں, خوبصورت بلے باز, زبردست لاٹھی چارج کرتے ہیں, ہوا میں بال, پاورفل شاٹ اور چھکا کا سامنا کر رہے ہیں حسن نواز, ایک چھکے کی دوری پر ہیں اپنی سینچری مکمل کرنے کے لیے. ہوا میں بال اور سینچری مکمل, 100 رن مکمل کر لیے, کمال کی باری حسن نواز کی جانب سے. اس میچ میں پوزیشن مستحکم کر چکی, اور حسن نواز کو کیا نوازا ہے رب نے, خوبصورت چھکا. رازخان اے شاٹ ایکسٹ کور کی جانب, اور بال گئے بانڈی سے, واو, جسٹ لوکنگ لائک ا واو, سکس مور, بھی آپ چھکوں اور چوکوں کی برسات کی توقع کر سکتے ہیں, اور اس بار پھر سے ایک اور چھکا, واو, نو بال, شوڈ بی نو, چھکا نو نہیں ہے. کیپٹن ہے بالنگ پر, اور اس بار یہ خراب لائن جس کا بھرپور فائدہ اٹھایا, اور ڈیپ فائن لیگ کی جانب, بال گیا باؤنڈ کرتی ہوئی فائن لیگ کی جانب, ایک اور خوبصورت شاٹ, اور بال گیا باؤنڈری سے باہر, چار رنز کے لیے احمد حسن, اوہ واو, سکس رنز, پاؤں گرپ نہیں کر پا رہے ہیں, فل ٹاس بال, اور بال گیا, ایک اور خوبصورت شاٹ, چھکوں اور چوکوں کے ساتھ حسن نواز سامنا کرتے ہوئے, ایک اور چوکا, گیپ کراس کیا, کھلاڑیوں کا خوبصورت, واو, جسٹ لوکنگ لائک واو, اینڈ دی کاؤ کارنر فار سکس رنز, حسن نواز.